سلام هاي. چیتے کی رفتار سے، اجگر کی پکڑ سے اور سلطان کے دماغ سے کوئی نہیں بچ سکتا. یہ کام اس لڑکے نے کیا ہے وردھن. اگر میں ہوتا تو مال یہاں تک پہنچتا ہی نہیں. کیا سلطان، تم کام ہاتھ میں لو اور وہ پورا نہ ہو، یہ میں نہیں مان سکتا. یہ تو مانو گے کہ آج میرا جنم دن ہے. آؤ کیک کاٹتے ہیں. ارے سلطان، پہلے بتانے کا تھا نا، میں تیرے لیے اچھا سا گفٹ لے کے آتا تھا. ہاں بول بول، کیا چاہیے تجھے؟ بول. ماچس ہے. ماچس یہ لے. اے سلطان، یہ تو نے کیا کیا؟ پاگل ہو گیا تو؟ ارے تیرے کو منافع زیادہ دکھائی دے رہا ہے کیا؟ حصہ زیادہ چاہیے تجھے تو بول، میں دے گا تیرے کو. وردھن، میں ان چیزوں کی اسمگلنگ کرتا ہوں جن کی اجازت سرکار نہیں دیتی. ان چیزوں کی نہیں جن کی اجازت ضمیر نہیں دیتا. کام کے بعد شعیب نہیں رکا.